نازیبہ الفاظ کا استعمال پی ایس پی سربراہ کو مہنگا پڑ گیا۔ قومی احتساب بیرو نے مصطفیٰ کمال کو قانونی نوٹس بھیجنے کا فیصلہ کر لیا۔ نیب نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ نیب اعلامیہ کے مطابق مصطفیٰ کمال افسران کے بارے میں ادا کیے گئے اپنے الفاظ کی معافی مانگے، ایسا نہ کرنے کی صورت میں قانونی کارروائی کے لیے عدالت سے رجوع کیا جائے گا۔ نیب کے مطابق مصطفیٰ کمال کے دور میں 30 کروڑ روپے کی خطیر رقم کی خرچ کی تحقیقات کی جائیں گی، جبکہ نیب مصطفیٰ کمال کے خلاف پہلے ہی احتساب عدالت میں ریفرنس دائر کر چکا ہے۔ قومی احتساب بیورو کے مطابق پی ایس پی سربراہ نیب افسران پر تنقید کے بجائے اپنی تمام توانائیاں احتساب عدالت میں دائر ریفرنس کے دفاع میں خرچ کریں۔ دوسری جانب مصطفیٰ کمال نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ وہ اداروں کا احترام کرتے ہیں، اگر کوئی بات گراں گزری تو معافی مانگتے ہیں۔